अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक दोशीज़ा पर बीती पुरअसरार सच्ची दास्तान। मूसलाधार बारिश जारी थी और शाम का वक्त था। मैं छत पे जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। मुझे बारिश में नहाने का बहुत शौक़ है, इसीलिए छत पे जाकर बारिश की नन्ही नन्ही बूंदों से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहती थी। आखिरी सीढ़ी चढ़ते हुए मेरी नज़र सामने छत के आखिरी कोने पर पड़ी तो मैं हैरान रह गई। मासूम काले रंग का बिल्ली का बच्चा मुसलसल बारिश में भीगने की वजह से ठंडा होकर थर थर काँप रहा था। मुझे जानवरों से बहुत डर लगता है। जानवरों में बिल्ली कुत्ते हों तो और भी ज़्यादा दूर भागती हूँ, मगर बिल्ली के इस छोटे से बुलूंगड़े को देखकर ना जाने क्यों जज्बे हमदर्दी जाग उठा। इसी जज्बे के तहत मैं आगे बढ़ी, अपने दुपट्टे के पल्लू से बुलूंगड़े को उठाया और फ़ौरन छत से नीचे उतर आई। मैं अपने कमरे में गई। वहाँ जाकर बिल्ली के बुलूंगड़े को अच्छी तरह तौलिए से खुश्क किया और प्याले में दूध डालकर उसको पिलाया। मुझे उस बिल्ली के बच्चे पर बहुत प्यार आ रहा था। ऐसा प्यारा बिल्ली का बच्चा मैंने कभी नहीं देखा था। काली स्याह रंगत, उसकी आंखें जैसे हीरे की तरह चमक रही थीं। मैं उसे बाहों में भरकर प्यार करती रही। वो शायद बहुत भूखा था। जब दूध का प्याला उसके सामने रखा तो उसने लप लप करके दूध पिया और ज़ुबान से मुंह साफ़ किया और फिर पुरसकून होकर ऊँघने लगा। उसकी प्यास बुझ चुकी थी और अब काम भी नहीं रहा था। मैं उसको कमरे में छोड़कर फिर से छत पे चली गई। बारिश अब भी ज़ोरों से बरस रही थी। गर्मी का ज़ोर टूट गया था। चरिंद परिंद और हज़रत इंसान सब खुश हो गए थे। मैं छत पर खड़ी इर्द गिर्द के नज़ारे कर रही थी। बच्चे गली में बारिश के पानी में खेल रहे थे और सड़क पे गाड़ियाँ भाग रही थीं। हर चेहरा खुशी से जगमगा रहा था। ठंडी ठंडी हवाएं रूह को सुकून बख्श रही थीं। मैं शायद छत पे और ठहरती, मगर मेरी अम्मी जी की आवाज़ पे मुझे नीचे कमरे में जाना पड़ा। जब मैं अपने कमरे में दाखिल हुई तो बिल्ली का बच्चा गायब था। हैं, ये कहाँ गया? मैंने उसको चारपाई के नीचे देखा, बेड के नीचे देखा, सोफ़ों के पीछे देखा, गर्ज हर जगह तलाश कर लिया, मगर मुझे वो बिल्ली का बच्चा फिर कहीं नज़र ना आया। वो जा चुका था। एहसान फरामोश, मैंने दिल ही दिल में कहा और ख़ुद से बातें करती मैं घर के कामों में जुट गई। माहो साल गुजरते चले गए। मैं लड़कपन से जवानी में पहुंची तो माँ बाप ने मेरी शादी कर दी। अकमल मेरा शौहर हंसमुख और प्यार करने वाला था। सास ससुर शादी के चंद साल बाद फोत हो गए। मेरी ज़िंदगी बहुत खुशगवार गुजर रही थी। अल्लाह ताला ने मुझे 3 बेटियों और 2 बेटों से नवाज दिया। मेरी बड़ी बेटी रिमशा 10वीं में थी, फरिया 5वीं क्लास में पढ़ रही थी और नन्ही अलीशा बस सहन में दौड़ती फिरती थी। मेरा बेटा अली 7वीं क्लास का शागिर्द था और मेरा काशान 6ठी में पढ़ता था। जून का महीना था। गर्मियों की छुट्टियां स्कूलों में हो चुकी थीं। मेरी बेटी रिमशा मोहल्ले में ट्यूशन पढ़ने जाती थी। बोर्ड का इम्तिहान जो था, खूब तैयारी करनी थी। अली और काशान अपनी नानों के घर रहने चले गए थे। अकमल की दूसरे शहर पोस्टिंग हो गई थी और 15 दिन बाद वो घर का चक्कर लगाते थे। मेरा घर शहर के मज़ाफ़ाती इलाके में था। यहाँ चंद ख़ानदान आबाद थे। पुरसकून माहौल था, ना गाड़ियों का धुआं, ना शोर-गुल। लेकिन एक दिन मेरी ज़िंदगी में हलचल मच गई। मैं कांप उठी। मेरे तन बदन में आग लग गई। ये उस दिन की बात है जब रिमशा हांफती कांपती, बिखरे बालों, खौफज़दा चेहरे के साथ घर में दाखिल हुई। पाँव में जूते गायब थे और उसके कंधे पर बैग भी नहीं था। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। माँ! रिमशा ने घर में दाखिल होते ही मुझे पुकारा और ज़ोरदार चीख मारकर बेहोश हो गई। ये मगरिब से कुछ देर पहले का वक्त था। मैंने रिमशा को उठाया, उसे बेड तक लेके गई। उसका पूरा जिस्म तप रहा था। मैं किचन में गई, वहाँ से पानी का ग्लास लाई और ठंडे पानी के छींटे उसके चेहरे पर मारे। मुझे तो सब काम भूल गए थे। नन्ही अलीशा भी रो रही थी,
پر میں نے کسی چیز کی کوئی پرواہ نہ کی۔ میں نے اکمل کو فون کیا کہ وہ جلدی گھر آ جائیں۔ انہوں نے آج ہی گھر آنا تھا، مگر رات تقریباً 11-12 بجے تک انہوں نے پہنچنا تھا۔ وہ ابھی آفس میں تھے۔ خیر، میری کال سنتے ہی وہ گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ میں ہمسایوں کی مدد سے رمشا کو ہسپتال لے گئی اور اکمل بھی جلدی آ گئے۔ میں نے اکمل کو ہسپتال میں ہی بلا لیا۔ تقریباً 3 گھنٹے کے بعد رمشا کو ہوش آیا تو ہم گھر آ گئے۔ اگلی صبح جب میں نے رمشا سے پوچھا کہ بیٹی تمہیں کیا ہوا تھا، تو وہ مجھے کہنے لگی امی، اور پھر جو اس نے مجھے بتایا تو میرے حیران ہونے کے لیے کافی تھا۔ آج وہ احسان فراموش اپنا بدلہ چکا گیا تھا۔ اب مجھے اس کا احسان مند ہونا چاہیے تھا۔ ہوا یہ کہ میری بیٹی رمشا ٹیوشن سینٹر سے گھر آ رہی تھی۔ راستے میں انسانی بھیڑیے تاک لگائے بیٹھے تھے۔ انسانی روپ میں شیطانوں نے میری بیٹی کو نوچنا چاہا۔ جانے وہ آوارہ کتے کب سے میری بیٹی کے پیچھے پڑے تھے اور اپنے ناپاک ارادوں سے میری بیٹی کی عزت خاک میں ملانا چاہتے تھے۔ ٹیوشن سینٹر سے گھر تک آنے میں کھیتوں سے گزر کر آنا پڑتا تھا۔ وہ رمشا کو روز آتا جاتا دیکھتے تھے کہ بچی اکیلے آتی اور جاتی ہے، تبھی وہ وہاں پر گھات لگا کر بیٹھ گئے۔ رمشا جب کھیتوں سے گزر رہی تھی تو اس وقت ان درندوں نے اسے اپنی طرف کھینچ لیا تھا۔ یہ درندے اچانک رمشا کے سامنے آ گئے تھے اور اس سے بدتمیزی کرنے لگے۔ اس سے پہلے کہ وہ میری بیٹی کو بے آبرو کرتے اور میری بیٹی کو جیتے جی مار دیتے، ہم لوگوں کی عزت کا جنازہ اٹھاتے۔ کھیتوں سے موٹا تازہ بوڑھا سا بلہ نکلا اور آنن فانن چاروں درندوں کے چہرے اس نے نوچ لیے۔ ان کے چہروں سے خون فوارے کی طرح پھوٹ پڑا اور رمشا ان کے چنگل سے آزاد ہو کر گھر کی طرف بھاگی۔ جوتے بھاگتے بھاگتے وہیں رہ گئے، بیگ بھی وہیں پر گر گیا اور دوپٹہ بھی۔ اس کو تو کسی چیز کا ہوش نہیں تھا، وہ صرف اپنے آپ کو ان درندوں سے بچانا چاہتی تھی۔ آج اللہ نے میری لاج رکھ لی تھی، ورنہ میں اور میرا شوہر کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہتے۔ میرے لبوں پہ خیر کے کلمات نکل رہے تھے۔ ابھی ہم ماں بیٹی صحن میں بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ رمشا مجھے اپنے پر بیتے واقعات بتا رہی تھی کہ دیوار سے میاؤں میاؤں کی آواز آنے لگی۔ میری نظریں آواز کے تعاقب میں اٹھ گئیں اور دوسرے لمحے میری بیٹی رمشا خوشی سے چھلانگیں مارنے لگی اور کہنے لگی امی، یہی وہ بلہ تھا جس نے مجھے بچایا ہے، جس نے میری عزت کو تار تار ہونے سے بچا لیا۔ امی، یہی تھا وہ، یہی تھا۔ اور مجھے پہچاننے میں ذرا دیر نہیں لگی، کیونکہ یہ وہی بلہ تھا جس کو بارش میں اس کے بچپن میں کمرے میں لے جا کر میں نے خشک کیا تھا اور دودھ پلایا تھا، اس کی بھوک مٹائی تھی۔ بارش میں بھیگنے کی وجہ سے اس کی جان پر جو بن آئی تھی، میں نے اس کو خشک کر کے اس کو دودھ پلا کر اس کی جان بچائی تھی۔ آج اس نے میری بیٹی کی عزت آبرو بچا کر اس احسان کا بدلہ چکا دیا تھا۔ وہ احسان فراموش نہیں تھا، اور میں سوچ رہی تھی کہ انسانوں سے یہ جانور بھلے جو احسان فراموش نہیں ہوتے۔ انسان تو انسانوں کو نوچتے پھرتے ہیں۔ اس کے بعد میں بلے کا انتظار کرنے لگی کہ وہ دیوار سے نیچے اتر آئے گا اور میں اس کو دودھ پلا کر اس کی بے پناہ خدمت کروں گی۔ اپنی بیٹی رمشا سے کہوں گی کہ وہ اس بلے کو ہمیشہ کے لیے گھر میں پال لے۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی کہ وہ بلہ میری طرف دیکھ کر اس طرح مسکرایا جیسے انسان مسکراتے ہیں، اور وہ میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہیں بیٹھے بیٹھے ایک دم غائب ہو گیا۔ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ اس نے دیوار کے آر پار کہیں چھلانگ نہیں لگائی تھی، وہ تو اپنی جگہ سے ہلا تک نہیں تھا۔ مجھے ایک دم جھرجھری آئی اور ساتھ ہی خیال آیا کہ وہ بلہ نہیں تھا، اس کا تعلق جنات سے تھا۔ وہ یقیناً کوئی جن ہوگا جس کی میں نے ایک دفعہ جان بچائی تھی، اور شاید وہ میرے ہمیشہ ساتھ ہی رہا، مگر میں اس کو دیکھنے سے قاصر تھی۔ اور جب میری بیٹی کی جان اور عزت پہ بن آئی
تو اس نے اپنے آپ کو ظاہر کر کے میری بیٹی کی عزت بچائی، اور میرا بچپن کا کیا گیا احسان اس نے آج اتار دیا۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق جنات جانے کس کس روپ میں پھرتی ہے، کبھی کسی جانور کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ جنات ہوں اور آپ کو کسی بڑی مصیبت میں مبتلا کر دیں۔ ایک بات اور، انسان کی گئی نیکی، چاہے وہ انسانوں کے ساتھ ہو یا جانوروں کے ساتھ یا اللہ کی کسی بھی مخلوق کے ساتھ، کبھی رائگاں نہیں جاتی۔